अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो माशाल्लाह से मौसम काफ़ी खुशगवार है। बादल और ठंडी ठंडी हवा चल रही है। तो लाइट ने तो खैर बहुत तंग किया हुआ है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कि मौसम ठीक है। बाकी बच्चों को भी आजकल जुम्मा हफ्ता और एतवार की छुट्टी है। तो ये पता नहीं क्या सिलसिला है और किस वजह से छुट्टियां हो रही हैं। बच्चों की तालीम पे बिल्कुल भी तवज्जो नहीं है। पहले वो क्या कम तंग करते हैं, जो अब 3 दिन मज़ीद वो घर पे रुकेंगे। और आजकल के बच्चे वैसे भी इतने ज़्यादा शरारती हैं ना कि दिमाग ख़राब करके रखते हैं। जो स्कूल में इनका टाइम गुजरता है वही माओ का सुकून का टाइम होता है। जिस दिन इन्हें छुट्टी होती है उस दिन तो बस फिर एक संडे की छुट्टी नहीं बर्दाश्त होती थी, अब 2-2 छुट्टियां मज़ीद बढ़ गई हैं। तो जो इनके वालिद साहब हैं वो कहते हैं कि सारी तरबियत सारा कसूर माओं का है। उनका ही हक़ बनता है इन्हें समझाने का, इनके मसले सुलझाने का। तो उनका भी कुछ उनके भी फ़राइज़ होते हैं। उन्हें सिर्फ़ शादी करने का तो शौक़ नहीं होता। तो वैसे तो मर्दों को 4-4 शादियों को शौक़ तो सबको ही होता है, लेकिन सिर्फ़ शादियां ही नहीं रचाई जाती, बल्कि शादी के बाद कुछ ज़िम्मेदारियां भी होती हैं जो आपके कंधों पर आ जाती हैं, जिन्हें आपने खुश असलूबी से पूरा करना होता है। तो इन्हीं ज़िम्मेदारियों में से एक ज़िम्मेदारी औलाद की तरबियत भी है। अगर आपसे इस अहम ज़िम्मेदारी को पूरा करने में ज़रा सी भी चूक हुई तो नतीजन कौम को नवाज़ जैसे मज़ीद नमूने झेलने पड़ सकते हैं। यहाँ मुराद मेरी वो नवाज़ नहीं जो आप लोग समझ रहे हैं, बल्कि हमारे महल्ले का एक शरारती बच्चा है, नवाज़ मंगी उर्फ़ शरीफ़ा, जिसने अपनी शरारतों की वजह से पूरे महल्ले की नाक में दम कर रखा है। और अगर आपको लगता है कि आप अपने बच्चों को नसीहतें कर कर के इनकी तरबियत कर रहे हैं, तो यकीन माने आप एक बहुत बड़े धोखे में हैं। आप अपने बच्चों को लाख नसीहतें करें, वो आपकी नसीहतों से नहीं बल्कि आपकी हरकतों से सीखते हैं। तो गुज़श्ता रोज़ मस्जिद में एक मंज़र ने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया कि हम बच्चों की तरबियत के बारे में कितनी बड़ी गलतफ़हमी का शिकार हैं। तो मेरे सामने ये हकीकत एक बार फिर वाज़ेह हो गई कि बच्चों की तरबियत हमारे अल्फाज से नहीं हमारे किरदार से होती है। तो हुआ कुछ यूँ कि नमाज का वक्त हुआ तो मेरे हस्बैंड घर से निकले नमाज़ पढ़ने के लिए। तो बच्चे पीछे पड़ गए कि हमें घुमाने ले जाएं। तो मैंने कहा चलो ले जाएं इन्हें घुमाने के लिए, नमाज़ पढ़ गए तो इन्हें भी घुमा लाएं। तो मेरे हस्बैंड अपने तीनों बच्चों को साथ लेकर करीबी मस्जिद आ गए। तो वो घर आके बता रहे थे कि वो अपने साथ ही सब में खड़ा करके नमाज़ पढ़ने का कहा। तो दौरान नमाज इमाम साहब ने तकबीर कही तो हम रुकू में चले गए, मगर मंझली बेटी मारूशा नादानी में रुकू की बजाय सीधी सजदे में चली गई। तो नन्ही शाल जो अभी सिर्फ 3.5 साल की है मेरे बराबर में खड़ी थी। इसने मारूशा की कमर पर हल्की सी थपकी दी और इससे टोकते हुए दबी आवाज़ में कहा, आपी ऐसे नहीं करो, आपी ऐसे नहीं करो, सब ऐसे कर रहे हैं, यानी सजदा ऐसे नहीं ऐसे करो, ऐसे रुकू करो, सब ऐसे रुकू कर रहे हैं। तो मारूशा ने इधर उधर देखा और जब सबको रुकू में झुके पाया तो फ़ौरन उठकर रुकू में झुक गई। तो नमाज के बाद इशाल ने अपने टूटे फूटे लफ्ज़ों में मुझसे कहा, पापा जब आप लोगों ने ऐसा किया था तो आपी ने ऐसा किया था, साथ रुकू और सजदा भी करके दिखाया। तो इशाल की इस मासूमाना जुमले ने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया कि वाकई बच्चा वही करता है जो अपने बड़ों को करते हुए देखता है। तो हम अक्सर बच्चों को नसीहतें कर कर के थक जाते हैं कि बेटा नमाज़ पढ़ो, झूठ ना बोलो, नेक बनो, लेकिन असर नहीं होता। वजह यह है कि बच्चा आपकी ज़बान को नहीं आपके अमल को देखता है। अगर आप खुद मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं और बच्चे को कहें बेटा नमाज़ पढ़ो, तो वो कभी नमाज की अहमियत नहीं समझेगा। वो यही सोचेगा कि अगर ये इतनी ही ज़रूरी चीज़ होती तो मम्मा पापा खुद मोबाइल छोड़कर पहले नमाज़ पढ़ते। तो दीन इस्लाम ने हमें नफ्सियात इंसानी के ऐन मुताबिक रहनुमाई दी है। तो हदीस में आता है, अपनी औलाद को नमाज का हुक्म दो जब वो 7 साल की हो।
اور جب وہ 10 سال کی ہو جائے تو نماز نہ پڑھنے پر انہیں مارو۔ اس میں غور طلب بات یہ ہے کہ شریعت نے 7 سال تک صرف دیکھنے اور سیکھنے کا وقفہ رکھا ہے۔ تو اس دوران آپ نے اپنے بچوں کو کسی کام کا حکم دینے کے بجائے خود انہیں وہی کام کر کے دکھانا ہے۔ آپ کے پاس 7 سال کا جو عرصہ ہے، اس میں آپ نے خود عملی نمونہ بن کر ان کے دل میں دین کی محبت پیدا کرنی ہے۔ آپ دنیاوی روزمرہ کے کاموں میں ایسا کرتے بھی ہیں، بچوں کو آپ خود عملی طور پر کر کے بھی دکھاتے ہیں کہ بیٹا گلاس ایسے پکڑ کر ایسے پانی پیتے ہیں، بسکٹ کا ریپر ایسے کھولتے ہیں، اور کچھ نہیں تو یہ ضرور کر کے دکھاتے ہیں کہ بیٹا موبائل اس بٹن سے آن ہوتا ہے، کارٹون ایسے یہاں دبانے سے چلتا ہے، دوبارہ یہاں دبانے سے رک جاتا ہے۔ تو میں نے 3.5 سالہ ننھی اشال تک کو لیپ ٹاپ آن اور آف کرنا بھی اسی طرح اس کے سامنے کر کے دکھا کر سکھایا ہے۔ تو جب آپ اپنے بچوں کو عام سے کام سکھانے کے لیے ان کے سامنے اسی کام کو عملی طور پر کر سکتے ہیں تو اور کرتے بھی ہیں، تو انہیں دین سکھانے کے لیے ان کے سامنے اسلامی تعلیمات کی مشق کیوں نہیں کروا سکتے؟ جب کوئی شخص دنیا سے جا رہا ہوتا ہے تو اسے یہ نہیں کہا جاتا کہ چلو یہ کلمہ پڑھ، کیونکہ اس وقت وہ حالت نزاع میں بڑی سختیوں اور تکلیف سے گزر رہا ہوتا ہے۔ کہیں سختی اور تکلیف کی وجہ سے وہ کوئی ایسا ویسا الفاظ نہ منہ سے نکال دے کہ جس میں وہ کفر میں پڑ جائے اور وہ کلمہ پڑھنے سے انکار نہ کر دے۔ تو لہٰذا حکم یہ ہے کہ اسے کلمے کی تلقین کی جائے، یعنی اس کے پاس بیٹھ کر خود کلمہ پڑھتے رہیں، یہاں تک کہ آپ کو سنتے سنتے اس کی زبان سے بھی خود بخود کلمہ جاری ہو جائے۔ تو بچوں کا معاملہ بھی یہی ہے، ان پر زبردستی کرنے اور حکم چلانے کی بجائے ان کے سامنے خود کو نیک اعمال کا پابند بنائیں، ان کے سامنے خود نماز پڑھیں، انہیں اپنے ساتھ مسجد لے کر جائیں۔ جب وہ دیکھیں گے کہ اذان ہوتے ہی باپ سب کام چھوڑ کر خالق کے سامنے جھک جاتا ہے تو وہ بھی اسی عمل کو زندگی کا سب سے اہم فریضہ تسلیم کریں گے۔ ان کے معصوم ذہنوں میں یہ نقش ہو جائے گا کہ دنیا کی ہر مصروفیات، ہر کھیل، ہر کام رب کے بلاوے کے سامنے ختم ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ننھے پھول نیک بنیں اور نیکی کی راہ پر چلیں تو آپ کو پہلے خود اس راہ کا مسافر بننا پڑے گا۔ تو اللہ تعالی ہم سب کے بچوں کو نیک اور صالح بنائے اور دین و دنیا کی بھلائی نصیب فرمائے، آمین۔ تو یہ میری آج کی اگر سٹوری آپ کو اچھی لگی ہے تو صرف لائک اور شیئر پر اکتفا نہیں کرنا، بلکہ ایک بار اپنا محاسبہ کر کے یہ ضرور سوچنا کہ ہم اپنے بچوں کے لیے وہ رول ماڈل بن رہے ہیں کیا، جسے دیکھ کر ہمارے بچے فخر سے کہہ سکیں کہ ہم نے وہی کیا جو ہمارے بابا اور ہماری مما کرتے تھے۔ تو یہ جو ہر مرد یہی دھمکی دیتا ہے نا کہ ہمیں 4 شادیوں کی اجازت ہے، اسلام نے ہمیں 4 شادیوں کی اجازت دی ہے، تو باقی اور فرض تو انہیں یاد نہیں رہتے، بس یہ یاد ہے کہ 4 شادیاں، وہ بھی مجبوری میں اجازت ہے۔ اگر آپ انصاف کر سکتے ہو تو آپ ضرور کرو، لیکن بچوں کی تربیت بھی ضروری ہے۔ اور آپ سب سے میری ایک ریکویسٹ ہے کہ پلیز اپنا بچہ جو ہے وہ کسی کو بھی خاندان میں نہ دیں، چاہے وہ آپ کی سسٹر ہو، بھائی ہو، دیور ہو، جو بھی ہو نا، اپنے بچے خود پالیں، کسی کو بھی دینے کی ضرورت نہیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں اپنے دے، کیونکہ آپ لوگ تو دے لیتے ہو، آپ تو اچھے بن جاتے ہو ان کی نظر میں، اور وہ ہو سکتا ہے وہ بہت اچھی تربیت وہ اپنے بچوں سے بھی بڑھ کے خیال کرتے ہیں، جو پالنے والے ہوتے ہیں نا، جنہیں ضرورت ہوتی ہے، وہ بہت اچھا خیال رکھتے ہیں، لیکن وہ بچہ جو ہے نا، اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے، اس کے بارے میں کبھی کسی نے نہیں سوچا کہ اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، وہ کہیں کا بھی نہیں رہتا، نہ جو لے کے جاتے ہیں ان کے بچے انہیں دل سے قبول کرتے ہیں، ان کے لیے بھی وہ پرایا ہوتا ہے، نہ ہی وہ دل کھول کے اپنی کوئی فرمائش، کوئی بات شیئر کر سکتا ہے، اور جو دینے والے ہوتے ہیں، اس کے سگے ماں باپ ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی وہ اجنبی بن جاتا ہے، خاص طور پر اپنے بہن بھائیوں کے لیے۔ تو میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز اپنے بچوں کی زندگی خراب نہ کیا کریں، کیونکہ ہمارے خاندان میں بھی یہ بہت زیادہ ہو چکا ہے
خود میری ذات کے ساتھ یہ ہو چکا ہے۔ میں تقریباً 3 سال کی تھی جب مجھے رشتہ دار خاندان میں میرے ماموں کو دے دیا گیا تھا، تو انہوں نے مجھے بہت پیار سے پالا ہے، بہت میرا خیال رکھا ہے، لیکن ہماری جو اپنی ذات ہوتی ہے نا وہ کہیں دب کر رہ جاتی ہے۔ تو میری ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچوں کو خود جو پیدا کرتا ہے نا وہی پالیں، اور جن کے پاس کمی ہے اللہ تعالیٰ انہیں اپنی اولاد دے، آمین۔ باقی کیسی لگی میری آج کی ویڈیو؟ اچھی لگی تو پلیز میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔